السلام علیکم ویور، ابتدا ہے رب ذوالجلال کے بابرکت نام سے جو دلوں کے حال بہتر جانتا ہے۔ جو میرے چینل پہ نیو ہیں وہ پلیز میرے چینل کو لائک کرو، شیئر کرو، سبسکرائب کرو، اور ہاں بیل آئیکن کو پریس کرنے نہ بھولیے گا، کیونکہ جو ہماری کام کے ٹریکٹر کے کام کے ریلیٹڈ ویڈیو اپلوڈ ہوگی وہ آپ تک جلدی سے جلدی پہنچ سکے۔ آج ہمارے پاس ایک ٹریکٹر آ رہا ہے، اس کے ہم ٹیپٹ کریں گے۔ ٹیپٹ کرنے سے ٹریکٹر کی آواز میں فرق پڑتا ہے، وہ لوڈ نہیں لیتا۔ آج ہم اس کے ٹیپٹ کریں گے اور آپ کے ساتھ پورا شیئر کریں گے کہ ٹریکٹر کے ٹیپٹ کیسے کرتے ہیں۔ السلام علیکم ابو جی۔ وعلیکم السلام۔ ادا کی کرن لگے ہیں؟ ٹیپٹ۔ ویورز دے ٹیپٹ کرن لگے ہیں ٹریکٹر دے۔ جیسا ٹیپٹ نے یہ آواز نہیں صحیح، ٹیپٹ ٹائٹ نے جی دی وجہ تو ٹریکٹر دی آواز نہیں صحیح۔ اگے جیسا کہ ویڈیو دے سٹارٹ تے تساں ویکھیا ہوے کہ میں تہانوں دسیا ٹریکٹر دے ٹیپٹ کرنے نے اے ٹیپٹ ہو رہے ہیں۔ شدان آجا دکھا ماریے، اگر ہی مار رہا ہے پیچھے مار۔ مار بس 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 اے بوجی دھکا مارن نال کی ہے؟ انجن پھر نہیں کھولی لی آ جاؤ جگہ بس گیٹ کر۔ صاف کر نمبر
पांच बच्चे हैं, बच्चा कोई ना। बस ओके हो गया अबू जी। चाबी पन्ना दे।